السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے دوستوں، میرا نام ہے عبدالخالق۔ بڑھتے ہیں ہم اپنے ٹیلی نور کے آج کے پہلے سوال کی جانب۔ سوال یہ ہے، وچ کنٹری ہیز اے ورلڈز لارجسٹ فائر ورک ڈسپلے؟ تو پیارے دوستو، تصویر میں آپ کو برازیل کا جھنڈا نظر آ رہا ہے، تو ظاہری بات ہے اس کا آنسر برازیل ہے۔ آج کا دوسرا سوال، ہاؤ مچ کنفیٹی آر ڈراپڈ ان ٹائم اسکوائر آن نیو ایئر؟ نیو ایئر کے موقع پر کتنی کنفیٹی گر جاتی ہیں؟ 5000 کے جی ہے، 1400 کے جی ایس، 400 اور 2000۔ میرے دوستو، اس کا آنسر ہے 1400 کے جی ایس۔ اچھا، پہلے کے جی ایس سے۔ آج کا ہمارا تیسرا سوال، واٹ از چائنیز نیو ایئر کالڈ؟ چائنیز نیو ایئر جو ہوتا ہے اسے کیا کہا جاتا ہے، انہیں کیا بلاتے ہیں؟ چار آپشن دیے ہیں، سپرنگ فیسٹیول، گھوسٹ فیسٹیول، کنگ منگ فیسٹیول یا ساک۔ میرے دوستو، اس سوال کا آنسر ہے سپرنگ فیسٹیول۔ آج کا چوتھا سوال، وین واز ٹائم اسکوائر نیو ایئر ایوی بال واز فرسٹ ڈراپ؟ پہلی دفعہ ایوی بال کب گرا تھا نیو ایئر کے موقع پر، وقت کے مربع میں؟ تو اس کے چار آپشن ہیں، 1907، 2007، 1707، 1807۔ میرے دوستو، اس کا آنسر ہے 1907۔ دیکھتے ہیں صحیح ہے غلط۔ کریکٹ آنسر۔ آج کا ہمارا پانچواں سوال، واٹ از یوزلی ایسوسیٹیڈ ود نیو ایئر سیلیبریشنز؟ نیو ایئر کے، جب نیو ایئر کی ہم سیلیبریشن مناتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں؟ آگ جلاتے ہیں، کیک کھاتے ہیں، پانی کی کثرت کے ساتھ جنگ کرتے ہیں، کہ ٹریز ہوتا ہے؟ میرے دوستو، اس سوال کا جواب دینے سے پہلے میری آپ سے چھوٹی سی درخواست ہے، اس چینل کو لازمی سے سبسکرائب کیجیے گا۔ تو میرے دوستو، اس کا آنسر ہے فائر ورکس چیمپئن۔ مجھے تو آج کچھ نہیں ملا، انشاءاللہ آپ ٹرائی کریں، آپ کو کچھ نہ کچھ ضرور ملے گا۔